बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको अपनी ज़िंदगी से बहुत ही दो अहम और ख़ूबसूरत वाक़यात आपको सुनाऊंगी और उसमें से आप देखिएगा कि आपको उसमें से कुछ मिलता है, कुछ सीखने को मिलता है, कुछ जानने को मिलता है, कुछ कबूल करने को जहन तैयार होता है या नहीं, ये मैं आपको बताती हूँ। जी, तो पहला वाक़या तो ये है कि जो मेरे शौहर की मंगेतर थी, जिनका मुझे मालूम नहीं था, लेकिन जब मुझे मालूम हुआ तो मैंने क्या किया, ये आप देखिएगा, फिर आप बताइएगा। और दूसरा वाक़या जो है वो ये है कि जब मुझे लकवा हुआ था, मेरा मुंह बिल्कुल टेढ़ा हो गया था, तो किस तरह से जो मेरा स्वीपर था वो अपने फादर को जो है वो लेकर, यानी चर्च के जो होते हैं प्रीस्ट जो होते हैं और जिनका बड़ा रुतबा होता है, उनको वो लेकर आया था। तो ये मेरी ज़िंदगी का बहुत अहम और बहुत ख़ूबसूरत वाक़या है और मैं इससे बड़ी मुतासिर हुई थी। तो ये मैं आपको बताऊं, मेरे जो शौहर हैं वो फ़ौज में थे, तो वो कोर्स करने के लिए यहाँ कराची आए। हम लोग वहाँ थे, पंजाब में थे, वहाँ से यहाँ आए। यहाँ मेरी सास और ससुर रहती थी और बाकी रिश्तेदार भी रहते थे मेरे शौहर के। तो हम यहाँ आए, तो यहाँ आके मुझे मालूम ये हुआ कि मेरे शौहर की मंगनी पहले उनकी चचाजाद बहन से हो चुकी थी। और जो आपको पता है कि लड़कियां तो बहुत इमोशनली अटैच हो जाती हैं, जिनसे उनका रिश्ता होता है, जिनसे वो मंसूब होती हैं, तो वो भी बहुत ही ज़ाहिर है दिलगीर और उनको दिल गिरफ्ता थी कि भाई उनके जो मंगेतर था उसने तो किसी और लड़की से यानी मुझसे शादी कर ली है, तो कौन पसंद करेगा, किसके दिल में जगह होगी। लेकिन मैंने ये किया कि मैं उनका घर बराबर ही में था, मेरी सास के साथ में रहती थी। शौहर मेरे जो है वो मलिर कैंट चले गए थे क्योंकि उनके कोर्स जो है वहाँ पे थे, उनका जो कोर्स करने जो आए थे वो वहाँ पे था। तो मैं अपनी सास ससुर के पास रहती थी और ये चचा की बेटी थी और घर उनका करीब था। तो मैं क्या करती थी, रोज़ाना उनके घर जाती थी और उनके साथ मिल के खाना खा रही हूँ, पका रही हूँ, उनके साथ वहीं पीढ़ी पटरी डाली और बर्चे खाने में वहाँ बैठ गई। तो मैंने बिल्कुल भी ये जाहिर नहीं किया, अपनी कोई ईगो नहीं दिखाई, अपना कोई झूठा भरम नहीं दिखाया कि जी देखो मेरी हो गई शादी, तुम्हारी तो हुई नहीं। मैंने उनको कहीं चिढ़ाया नहीं, कहीं उनको ये एहसास नहीं दिलाया कि मैं बर्तर हूँ तो मुझसे शादी हो गई और आप कमतर हैं तो आपसे नहीं हुई। कोई बर्तर और कोई कमतर नहीं होता, जिसका नसीब जहाँ होता है वो जुड़ जाता है। उसमें मैंने उनका रास्ता नहीं काटा था, मुझे तो मालूम नहीं था और यहाँ आके पता चला। तो मैंने उनसे इतनी कुर्बत हासिल कर ली थी कि हम लगता ही नहीं था कि मैं उनकी राइवल हूँ, यानी राइवल को क्या कहते हैं भाई, उनकी हरीफ हूँ, है ना। तो उनको ये मैंने महसूस नहीं होने दिया कि मैं उनको रकाबत हो मुझसे, कि मैं उनकी हरीफ हूँ। हम दोनों बहुत ही इंजॉय करते थे, बहुत गप्पे शप्पे लगा रहे हैं और बहुत मज़ा आता था। तो आखिर मेरे जो चचा ससुर थे, उन्होंने यानी उस लड़की के वालिद जो थे, उन्होंने मेरी सास से कहा कि भाभी आपकी जो दुल्हन है, जो दुल्हन कहते हैं ना बहू को, तो जो आपकी दुल्हन है उसने तो हम सबको शीशे में उतार लिया है। तो देखिए, मोहब्बत और इखलास जो है ना, वो रिश्तों को जोड़ता है, मजबूत करता है, खूबसूरती पैदा करता है। और उसका नतीजा ये हुआ कि फिर जब 1 महीने का कोर्स था वो ख़त्म हो गया, हम लोग वापस चले गए। हम मर्दान से आए थे, पंजाब से नहीं, हम मर्दान से आए थे। तो मर्दान में हम लोग थे। जब उस लड़की की शादी की तारीख तय हुई तो मेरे चचा ससुर ने हमें वहाँ से मर्दान से इनवाइट किया कि आप लोग ज़रूर आएँ। और क्या नाम है, फिर हम आर्मी में थे तो मेरे भाई एयरफोर्स में थे, उन्होंने हमारे लिए C-130 में जो है वो इंतज़ाम कर दिया। और मैं अपने 4 बच्चों को और अपने अर्देली को हम जो है लेकर और यहाँ उनकी शादी में आए। तो आप ये देखिए कि ये मेरा रवैया था, इखलास था, मेरी मोहब्बत थी, और कि उन्होंने मुझे बुलाया, वरना वो ना भी बुलाते कि भाई वो तो शादी हो ही गई है। लेकिन उन्होंने, ये उनकी मोहब्बत थी और उनका आला ज़फ़ी थी, उनका बड़ापन था कि उन्होंने हमें बुलाया और हमने बड़े अच्छे से वो शादी एंजॉय की, बहुत मज़ा आया। और फिर हम अपने चारों बच्चों के साथ होके हम फिर वापस चले गए अपने घर में। तो वो भी माशाल्लाह बहुत खुश हैं, बहुत अच्छी जगह उनकी शादी हुई और बड़ी कामयाब उनकी ज़िंदगी, बहुत खुशी होती है। हमारे अब तक उनसे बहुत अच्छे मरासिम हैं और काफ़ी अरसा हो जाता है मिले हुए, क्योंकि अब सबके बच्चे बड़े हो गए, जिम्मेदारियां बढ़ गई और बहुत सारी वो हो गई, तो अब इतना मिलना नहीं, लेकिन दिल जो है हमारे अभी तक मिले हुए हैं।
اور میں ابھی تک ان بزرگوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھتی ہوں، نماز میں ان کے لیے دعائیں کرتی ہوں کہ جو میری سسرال کے بزرگ تھے اور جو چلے گئے ہیں۔ تو یہ دیکھیے محبت تو اتنی بڑی طاقت ہے، اتنی خوبصورت طاقت ہے کہ وہ صرف آپ کامیابی ہی دیتی ہے، نہ آپ کسی کو نقصان پہنچاتے ہیں نہ وہ آپ کو نقصان پہنچاتی ہے۔ اب جو لڑکیاں جو بیٹھی ہیں، مجھے پتہ ہے آپ لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ بھئی اسلام میں تو کوئی بھی ہمیں یہ نہیں ملتا ہے کہ ساس اور سسر کی خدمت کرو، ہے نا، تو ہم کیوں کریں اپنی ساس کی خدمت، ہم کیوں کریں اپنی سسر کی خدمت؟ تو اسلام میں یا قرآن میں تو یہ نہیں لکھا، لیکن اسلام یہ بھی تو کہتا ہے کہ اپنے بزرگوں کی عزت کرو، ان کی خدمت کرو، اپنے ہمسائے ہیں ان کو دیکھ بھال، ان کی بھی دیکھ بھال کرو، جو خود کھاتے ہو وہ انہیں دو، گھر والوں کو میں یہ جو ہے یہ نہیں کرو کہ جو بوٹیاں خود نکال کے رکھ لیں اور ان کو پتلا شوربہ دے دیا، تو ایسا بھی تو منع کیا ہے نا۔ اگر کسی کی طبیعت خراب ہے، اگر آپ اس کی دیکھ بھال کر لیتی ہیں، اس کو آپ پانی پلا دیتی ہیں، آپ اس کی دوا کا آپ وقت میں دے دیتی ہیں، تو آپ کو دعائیں ملیں گی، آپ کو ثواب ملے گا۔ اگر ہر چیز آپ قرآن میں دیکھنے جائیں گے تو پھر تو آپ پریشان ہی رہیں گے نا، کیونکہ ہم اس قابل نہیں ہیں، ہمارے پاس اتنی قابلیت نہیں ہے کہ ہم ہر چیز میں قرآن کو کوٹ کر سکیں۔ جو ہمارے بڑوں نے ہمیں بتا دیا ہے اگر ہم اس کو کریں گے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ان لوگوں پہ بھی جو ہے تیمارداری کی ہے جو کہ کافر تھے، جو ان پہ گند پھینکا کرتے تھے، ان سے بھی محبت کی ہے۔ انہوں نے تو کسی کے ساتھ سختی نہیں کہی، کسی کو نقصان نہیں پہنچایا، انہوں نے تو اپنے ہر عمل سے یہ بتایا کہ انسان بہت اہم ہے، انسان کی خدمت چاہے وہ کوئی بھی ہو، اپنے ماں باپ ہوں، کسی اور کے ماں باپ ہوں، محلے والے ہوں، نوکر ہوں، غیر ہوں، کافر ہوں، آپ کو سب کی خیال کرنا ہے۔ جو آپ کھائیں وہی ان کو دیں، جو چیز آپ اپنے لیے پسند کریں وہ دوسرے کے لیے بھی وہی پسند کریں۔ یہ نہیں کہ جیسے اکثر دیکھا گیا ہے کہ نوکروں کو ٹوٹے ہوئے، جس میں کنارے ٹوٹے ہوئے ہوتے ہیں یا چٹخا ہوا پیالہ ہوتا ہے اس میں اس کو چائے دی جاتی ہے، یا گلاس بھی جو ہے بھنگی کا گلاس جو ہے وہ تو غلیظ ترین ہوتا ہے، میں نے اکثر لوگوں کے گھروں میں دیکھا ہے۔ تو وہ بھی تو انسان ہماری طرح ہے، ان کے گھر جا کے دیکھیں تو ان کے گھر بہت صاف ستھرا ہوتا ہے۔ تو ہمیں ہر رشتے کو لے کے چلنا ہے عزت کے ساتھ اور وقار کے ساتھ، تو پھر جب ہم عزت دیں گے تو واپس ہمیں عزت ملے گی، ہم نفرت دیں گے تو ہمیں نفرت واپس ملے گی۔ میں گلستان جوہر میں کچھ عرصے کے لیے رہی تھی، تو وہاں میں نے کیا کیا تھا کہ اپنے جمع داروں کے لیے جو بہت اچھے شیشے کے جو گلاس ہوتے ہیں قیمتی والے، میں نے کوئی ان کو جو سستے والے ہوتے ہیں وہ نہیں، ان کے لیے بہت اچھے والے گلاس رکھے تھے، اور جب وہ آتے تھے اور پانی مانگتے تھے تو میں بہت صاف ستھرے گلاسوں میں انہیں پانی دیتے تھے۔ اور پھر میں نے انہیں نہیں معلوم تھا کہ میں سن رہی ہوں، وہ کسی سے کہہ رہے تھے پانی ان کے گھر سے لیا کرو، یہ بڑی اچھی عورت ہے، یہ بڑا اچھے ہمیں صاف ستھرے گلاس میں پانی دیتی ہے۔ تو دیکھیے میرا تو کچھ بھی نہیں گیا نا، میں نے ایک صاف گلاس میں ہی تو انہیں پانی دیا تھا۔ اور جب میں بیمار ہوئی تو میرے گھر جو میرا جمع دار تھا اس نے کہا کہ میں پرنسپل تھی ایک اسکول میں، تو وہاں جو جمع دار تھا اس نے کہا میڈم اگر آپ کہیں تو میں اپنے پادری صاحب کو لے آؤں، وہ آپ کے اوپر دم کر دیں گے۔ میں نے کہا ہاں ہاں بالکل لے کر آؤ۔ دیکھیے دل سے قیمتی کوئی چیز نہیں ہے نا، مال دولت بنگلہ گاڑی سب بیکار ہے، سب چیزوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ انسان اور انسان کا دل وہ کعبے سے بھی زیادہ اہم ہے۔ تو میں نے کہا ہاں ہاں ضرور لے کے آؤ، اور آپ یقین کیجئے کہ وہ اپنے پادری کو لے کے آیا، اور وہ پادری صاحب اتنی محبت سے آئے، ان کے ساتھ اپنے وہ ٹوپی بھی تھی ان کی، وہ خاص لباس پہن کے آئے، ان کی وہ تسبیحیں گلے میں ڈلی ہوئی تھیں، اپنے ساتھ موم بتیاں لے کر آئے تھے، بڑی بڑی موم بتیاں تھیں، وہ انہوں نے ہماری ٹیبل پہ رکھی، اور وہ اپنا کچھ جو ہے وہ وٹ کرتے رہے، پڑھتے رہے، مجھے لقوہ ہو گیا تھا، میرا منہ ٹیڑھا ہو گیا تھا۔ اور یہ ان کی بے حد محبت تھی، پتہ نہیں وہ صدر سے کہاں سے آئے تھے، انہوں نے کوئی کرایہ تھوڑی لیا تھا مجھ سے، میں نے کوئی گاڑی تھوڑی بھیجی تھی انہیں لینے کے لیے، وہ خود اپنا خرچہ کر کے آئے تھے، اور میں نے پھر اپنے ساتھ ان کو بہت عزت اور وقار کے ساتھ بٹھایا۔ جن برتنوں میں ہم کھاتے پیتے ہیں انہی میں ہم نے ان کی تواضع کی، کہ ان کو یہ احساس نہ ہو کہ ہم انہیں کمتر سمجھ رہے ہیں یا کیا ہے، کیونکہ عزت تو ہر انسان کی ہے، وہ چھوٹا ہے بڑا ہے، جانور تک اپنی عزت سمجھتا ہے، اگر ہم دھتکار دیتے ہیں تو وہ بھی برا مانتا ہے۔ تو پھر اس چیز کا اگر ہم خیال کریں گے تو پھر ساس جیٹھ سسر ہمیں کیوں پیار نہیں کریں گے، کیوں ہمارا خیال نہیں کریں گے؟
تو ہمیں محبت کرنے کے لیے یہ نہیں ہوتا کہ وہ مسلمان ہی ہوں اور وہ کیا نام ہے وہ عبادت گزار ہی ہوں. ہم جو ہمارے بزرگ ہیں وہ بھی دعائیں کرتے ہیں، جو مولوی آتے ہیں وہ بھی قرآن پڑھتے ہیں، وہ بھی دم کرتے ہیں. لیکن دیکھیے دل اور دعا اور رب یہ سب کا ہے نا. دل میں محبت اور اخلاص یہ ہر ایک کے دل میں ہوتی ہے. رب جو مربی ہے، جو ہمارا پالنے والا ہے، جو ارحم الراحمین ہے، وہ عیسائیوں کا بھی ہے، مسلمانوں کا بھی ہے، کافروں کا بھی ہے. سب کا رب ہے، وہ سب کو پالتا ہے، سب کے دلوں کا حال جانتا ہے. تو دل اور محبت ان کی بہت قدر کیجیے، اور میں بہت قدر کرتی ہوں ان کی. یہ واقعات جو آپ نے دیکھے آپ کو کیسے لگے، اس کے بارے میں ہمیں آگاہی ضرور دیجیے گا، اور ہمیں انتظار رہے گا آپ کی آراء کا. اور بہت شکریہ آپ کا. اللہ حافظ.